أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على فاطمة أبيها وأمها وبعلها وبنيها والسر المستودع فيها بعدد ما أحاط به علمك، لنبشر أنفسنا بأن قد حرنا ببلاية سيدتنا ومولاتنا حبيبة المصطفى قرينة المرتضى مبشرة الأولياء سيدة النساء فاطمة الزهراء سلام الله عليها، وبلغها منا تحية وسلاما، وآتنا من لدنك في حبها فضلا وإحسانا رحمة وغفرانا إنك ذو العفو الكريم برحمتك يا أرحم الراحمين. لاکھوں کروڑوں درود و سلام محمد و آل محمد پر. اس کے ساتھ ہی پروگرام مائدۃ الانوار کو دیکھنے والے تمام ہمارے جو ناظرین ہیں ان کی خدمت میں مؤدبانہ سلام عرض کرتے ہوئے اس مختصر پیغام کے ساتھ کہ آئیے رمضان الکریم کی یہ خوبصورت گھڑیاں شاید ہماری زندگی میں دوبارہ نہ آئیں. خدا سب کو زندگی دے، لیکن بہرحال اس سوچ کے ساتھ کہ معصوم کا فرمان بھی ہے کہ ہر نماز کو یہ سوچ کر اتنا اچھا ادا کیجیے کہ یہ ہماری آخری نماز ہو سکتی ہے، تو ہر روزے کے ساتھ، ہر دن کے ساتھ ہماری جو محبت اور عقیدت اور مودت اور ہمارا عشق اور جو ہماری لگاؤ ہے وہ ماہ رمضان الکریم میں، جو ماہ خدا ہے، ماہ رب العالمین عز و جل ہے، اور قرآن کلام عز و جل ہے، اور امام رہبر ہے، ہادی ہے خدا عز و جل کی طرف سے، تو یہ ایک اتنی خوبصورت انڈرسٹینڈنگ کے لیے رب العالمین نے اس چین کو درست کیا ہے اور مدبر کائنات ہے. بس ہم جس ماحول میں ہیں وہ ماحول ہمیں ان چیزوں کی طرف آنے سے بہت روکتا ہے. وہ سوشل میڈیا کے کنیکشن ہوں، وہ عام طور پر اب تو اتنا آزاد میڈیا ہے کہ مطلب لوگ کوئی بھی بات بغیر سوچے سمجھے بھی کرتے ہیں تو وہ اتنی وائرل ہوتی ہے کہ اس سے جو ہے انسان دوسرے بھی انسان سوچنا شروع ہو جاتے ہیں کہ ارریلیونٹ گفتگو زیادہ بہتر ہے کرنی، کیونکہ وہ زیادہ پسند کی جاتی ہے، انسٹیڈ آف کہ آپ لاجک منطق اور اس کے ساتھ یہ بات کرنے کی وجہ یہ ہے کہ ہم بالکل اس رمضان الکریم کی اس تاریخ کے اس دہانے پہ کھڑے ہیں کہ جس کی آنے والی صبح میں جو ہے اس کائنات کے اندر ایک عظیم حادثہ برپا ہونے والا تھا اور ہے. تو اس میں جو وہ لوگ قاتل اور مقتول کو ایک جیسا کہنے والوں کے لیے ایک بہت ہی بڑا سبق ہے کہ نزول تدریجی میں پیمبر کے ذریعے، دیکھیں اللہ عز و جل جو مالک خالق کائنات ہے اور انسانوں کا مالک و خالق و رب ہے، وہ رب چاہتا ہے کہ انسان ہدایت پر ہو، اور ہدایت مخصوص بے وجود مقدس رب العالمین ہے. اب وہ اپنے لفظوں کے ذریعے بھی ہدایت کرنا چاہتا ہے رب العالمین، کلام کے ذریعے بھی ہدایت کرنا چاہتا ہے رب العالمین، اور اس کلام کے ساتھ اس خیر خواہی اور لطف اور وہ تمام چیزیں جو رب العالمین اپنے بندے کے لیے رکھتا ہے وہ ان ساری چیزوں کے ذریعے وصل ہونا چاہتا ہے، کنیکٹڈ رہنا چاہتا ہے. تو وہ کنیکشن، صحیح کنیکشن میں جائیں گے تو کنیکٹڈ ہوگا. پھر کہا الرشاد والدلالۃ باللطف الی ما یوصل الی المطلوب قل ان هدى الله هو الهدى قل ان هدى الله هو الهدى. یہ کوئی دنیا کی چیزیں نہیں ہیں، واپسی ہماری دنیا کی طرف نہیں ہے، دنیا کے لوگوں کی طرف نہیں ہے جو چار دن کی اپنی دکان بٹھا بنا کر بیٹھے ہیں، اپنی چند روز کی عزت کو کما کر بیٹھے ہیں، ان کی طرف ہمارا پلٹنا نہیں ہے. ان قل ان هدى الله هو الهدى، یہ تو سارا کچھ اس کی طرف سے ہے، اس کا معین کرتا ہے، اس کا مشخص کرتا ہے. اس بارے میں، اس طرف میں کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ چیزیں لے آئے، رائے ڈال دے، مشورہ ڈال دے اور اپنے مطلب کی چیزیں نکال لے. لہذا جو کلام اللہ تبارک و تعالی ہے وہ خدا کے ساتھ، اگر قرآن کو ہدایت اور خدا کہا گیا ہے تو اس کے ساتھ ہدایت الہی صرف قرآن سے نہیں ہے، بلکہ اس کے ساتھ
سامج قرآن کے ساتھ قرآن ناطق دونوں کے ساتھ جو ہے وہ ہدایت کو طلب کرو. تو یہاں پر قرآن کے اندر سے یہ امام کا فرمان, امام کیا کہتے ہیں, زینت عابدین, امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام جو ہے فرماتے ہیں یہاں پر, الامام منا لا یکون الا معصوما وليست العصمة في ظاهر الخلق فيعرف بها فلذلك لا يكون الا منصوصا. یعنی امام فقط ہم میں سے ہے, یعنی امام معصوم کیا مطلب ہے امام اور معصوم کا, یکون الا معصوم, کوئی امام نہیں بن سکتا مگر معصوم. اب معصوم کا مطلب کیا ہے, یہاں پر امام اپنے سوال کرنے والے کو جواب میں کیا فرماتے ہیں, العلم نور زینت عابدین کیا فرما رہے ہیں کہ معصوم یعنی هو المعتصم, معتصم یعنی واعتصم, جو ہم پڑھتے ہیں قرآن میں واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, جو اعتصام کرے, معتصم ہو, حبل اللہ ہو, جوڑے, وصل کرے. تو قرآن معصوم دونوں وصل کے ساتھ وسیلہ بنتی ہے رب العالمین کی طرف. معصوم یعنی هو المعتصم بحبل اللہ, واعتصموا بحبل اللہ. اب واعتصموا وہ اعتصما وعصما اس معصومیت سے, اس پاک کو پاکیزہ, یعنی ایسی رسی, ایسا وصل کرنے والے جو پاک و پاکیزہ, لا یمسہ الا المطہرون. اب دنیا میں تلاش کریں آپ اور ہم مل کر عقل سے سوچیں کہ کون ہے اکارڈنگ ٹو قرآن کہ لمحے بھر کے لیے بھی جن کے وجود اور جن کے خلق اور اخلاق اور عبادت اور بندگی اور جنہیں اللہ رب العالمین نے نص قرآن امام قرار دیا ہو, سوائے ان کے باقی تو سب ناپاکی, اور جن کی طہارت کی قسم, انما یرید اللہ لیذھب عنکم الرجس اہل البیت ویطہرکم تطہیرا, کہہ کر قرآن میں خدا رب العالمین نے ان کی طہارت کی ضمانت اور گواہی دی ہو, تو کون ہے جو ان طاہرین کے, ان پاکیزہ لوگوں کے سوا قرآن کی رسی بنے. اور پھر اس بحبل اللہ جميعا واعتصموا, یعنی وہ اعتصام, وہ اعتصام, وہ معصوم, یعنی معصوم اسی لفظ سے جڑا ہے جب ہم کہتے ہیں چہاردہ معصومین, تو واعتصموا وہ چہاردہ معصومین کا اعتصام بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا. اور اس معاملے میں تفرقہ نہ کرنا, سورہ شورا آیت نمبر 13 میں بھی یہی ہے کہ یہی اللہ کا دین ہے, ذالک الدین القیم ولا تفرقوا فی, اس میں فرقہ نہ ڈالنا, یہی تو دین ہے, یہی تو معراج ہے اسلام کی اور سمجھ کی اور فہم کی اور سوچ کی اور ہدایت کی اور کامیابی کی اور قرب الہی کی اور روزوں کی قبولیت کی, نمازوں کی قبولیت کی. ایسے تو نہیں کہہ دیا کہ لاکھوں سال بھی عبادت کرو تو جب تک معصوم کی معرفت نہیں ہوگی ہمارا کوئی جو ہے عمل وہ قبول نہیں ہوگا. تو اب یہاں پر ہم نے یہ سوچنا ہے کہ معصوم خود فرما رہے ہیں امام زین العابدین علیہ السلام کا, کہ معصوم بنص قرآن خدا کی طرف سے جو ہے وہ مخصوص ہے. فقیل له یا ابن رسول اللہ فما معنی المعصوم فقال هو المعتصم بحبل اللہ, یا ابن رسول اللہ معصوم کے کیا معنی ہے, هو المعتصم بحبل اللہ, کہا وہ جو معتصم بحبل اللہ ہو, حبل اللہ هو القرآن, اور حبل اللہ کیا ہے, والقرآن هو القرآن, حبل اللہ قرآن ہے, لا يفترقان الى يوم القيامة. سبحان اللہ, امام معصوم فرما رہے ہیں کہ جو پوچھنے والے نے معصوم کا مطلب پوچھا تو مولا نے فرمایا هو المعتصم, جو معتصم بحبل اللہ ہو, اور حبل اللہ کیا ہے, هو القرآن, معتصم معصومین ہے اور حبل اللہ قرآن ہے, لا يفترقان الى يوم القیامت. امام فرماتے ہیں قیامت تک یہ دونوں جدا نہیں ہوں گے. والامام يهدي الى القران, اور امام يهدي, امام جو ہے ہمیشہ, امام جو قرآن ناطق, امام جو ہے يهدي الى القران, وہ قرآن کی طرف ہدایت کرے گا. والقران يهدي الى الامام, اور قرآن ہمیشہ امام کی طرف جو ہے آپ کو ہدایت کرے گا. وذلك قول الله عز وجل, اور یہ تو اللہ کا قول ہے, یہ امام کے قربان جاؤں دہنے امام پر, ان هذا القران يهدي للتي هي اقوم,
تو یہ جو قرآن کا قول ہے یہ والا, اس میں صریحاً یہ بات موجود ہے کہ قرآن امام کی طرف ہدایت کرتا ہے, امام قرآن کی طرف ہدایت کرتا ہے. اور یہی بات پڑھتے پڑھتے جب ہم اس اشرے تک پہنچتے ہیں تو پھر ہمارے وجود میں, ہمارے ظرفوں میں, ہمارے قلوب میں وہ کپیسٹی پیدا ہونی شروع ہو جائے جس میں قرآن بھی روز قیامت امام صادق علیہ السلام فرماتے ہیں حسین چہرے کے ساتھ اس طرح روشن ظہور کرے گا قیامت کے دن کہ لوگوں کی آنکھیں چندھیا جائیں گی, لوگ سوچیں گے کہ ایسا حسین چہرہ نہ اس سے پہلے دیکھا, نہ ایسا حسین وجود نہ اس سے پہلے سوچا دیکھا نہ مشاہدہ کیا, کبھی ایسا نہیں ہوا. ہر اہل محشر مست ہوگا, مسرور ہوگا, دیکھے گا کہ کیا ہو رہا ہے. تو پھر آواز قدرت آئے گی اور تعارف ہوگا کہ یہ کون ہستی ہے جو تشریف لائی. تو کہتے ہیں قرآن سورت واحد میں نورانیت میں حاضر ہوگا اور کہے گا میں وہ قرآن ہوں جو دوستی کے لیے, ہدایت کے لیے زمین پر اتارا گیا. اب معصوم قرآن کی طرف ہدایت کرتے ہیں اور قرآن معصوم کی طرف ہدایت کرتا ہے. تو قرآن سے پوچھا جائے گا کہ آج, کہتے ہیں کہ اس دن قرآن اللہ رب العالمین سے فریاد کرے گا کہ جن لوگوں نے میرے ساتھ دوستی نبھائی تو قرآن اٹھائے گا انہیں لوگوں میں سے. اور کیا قرآن وارثان قرآن کے بغیر دوستی نبھانے والوں کو اٹھا لے گا؟ ایسے تو نہیں. قرآن نے لعنت بھی کی ہے قاریوں پہ, ایسے قاریوں پہ جو قرآن کو عمل کیے بغیر, سمجھے بغیر پڑھے جاتے ہیں. تو قرآن فہم کے ساتھ, سمجھ کے ساتھ, ولایت کے ساتھ, نورانیت کے ساتھ, حکمت کے ساتھ, تدبر کے ساتھ, تفکر کے ساتھ, ایسا نہیں کہ جو ناچ کے قرآن ہو کر وامن الناس میں یشری نفسہ ابتغاء مرضات اللہ کا واقعہ ہجرت کا ہوا تو آیت نادل ہوئی, جب چادر تطہیر میں آئے تو آیت نادل ہوئی, مولا علی علیہ السلام مباہلا کے لیے سات میدان میں گئے تو آیت نادل ہوئی. یہ تدریجی نزول قرآن ہے, ہر واقعے کے ساتھ قرآن نادل ہوتا رہا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس کی تفصیل فرماتے رہے. یہ امام ہے, یہ ہادی ہے, یہ رہبر ہے, یہ امام ہے, یہ ہادی ہے, یہ رہبر ہے. اور پھر آج بھی 1400 سال بعد رسول اللہ کی آواز کو نہ سننے والے پھر جو قرآن نہیں سنتے تھے ان کو اور قرآن کو نہیں مانتے تھے ان کو برابر کہنا شروع ہو. تو ایسی مفلسی پر, ایسے غریب ذہنوں پر, ایسے مریض ذہنوں پر, ایسی لا علاج مرض والے دماغوں کا کوئی علاج نہیں ہو سکتا, کیونکہ قرآن ہی وہ شفا بن کر آیا تھا, معصومین ہی وہ شفا بن کر آئے تھے جو اللہ رب العالمین کی طرف شفا دے کر, راستہ دے کر جو ہے نورانیت کی طرف لے کے جانے والے تھے. تو آج اس بات کے لیے ہم وہی جو معصوم کو یہاں پر معصوم فرما رہے ہیں ان ھذا القرآن یھدی للتی اقوم, یہ آیت ان قرآن اور حب یعنی معصومین ہو المعتصم بحبل اللہ اور حبل اللہ کیا ہے, ہو القرآن. تو پھر جو وارثان قرآن تھے, ناچک قرآن تھے, جن کے وجود وہ روشنی دے رہے تھے اور قرآن ان کا تعارف سورہ زلزال کے اندر چلے جائیں, سورہ اعراف کے اندر چلے جائیں, سورہ نبا العظیم عم یتساءلون عن النبا العظیم الذی هم فیہ مختلفون, یہ کس طرف آیات اشارہ کر رہی ہیں, کس کے لیے اختلاف آپس میں تم رکھتے ہو. تو اب یہ ساری چیزیں جب بتائے اور پھر کوئی سننے والا جو ہے جس کی شان میں 300 سے زیادہ اہل سنت والجماعت کی کتابوں میں آیات اتری ہوں, جو دوش پیمبر پر بتان کعبہ کو منہ کے بل گرانے والا ہو, جو ہادی اور رہبر امام رسول اللہ کے دست مبارک سے جو ہے ہو, اس کو اور اس کو جو 70 سال 70 ایئرز یہ دن ہے یہ سوچنے کا کہ جنہوں نے قرآن بتایا, قرآن نے جن کو تعارف جن کا کروایا, خدا نے جن کو امام بنایا, رسول اللہ نے جن کو پہچنوایا, آج اسی امام کو امت تنہا چھوڑ کر وہی قاری قرآن جو قرآن پڑھنا علی سے سیکھتے رہے, وہی قاری قرآن جو قرآن کی تفسیر کو علی سے سمجھتے رہے, شاگردان علی میں رہے, مولا علی کے احسان کے نیچے رہے, مولا علی ان پر احسانات کرتے رہے, اور وہی مولا علی علیہ السلام پر روزہ رکھ کر جو ہے وہ قتل کرنے کے لیے تلوار اٹھا کر آگے. یہ تھا وہ فاصلہ
وہ معرفت وہ نور نہ ہونا جو لا الہ الا اللہ کے نور سے بھی دور تھا, وہ اس نور کی بنیاد سے بھی دور رہا جسے ولایت قرار دیا رب العالمین نے. آئیے مل کر اپنے ارد گرد اور اپنے دلوں پر دستک دیں کہ وہ امتیں دیکھ کر وقت کے امام کو اندھی رہیں اور نہیں پہچانا امام کو اور آخر پہ قتل کرنے آ گئے مظلوبیت سے. وہ شخص وہ حاکم شام جو 70 سے 80 سال وارث قرآن وصی رسول ہادی اور رہبر مولا علی علیہ السلام پر دشنام کروائے ممبر سے نماز جمعہ میں, وہ ملعون اور امام جو ان کو برابر کہے اس جیسا لا علاج مریض نہ یزیدی دور میں دیکھے گئے نہ اس کے بعد. تو پھر وہ اس وقت کے یزید تھے اور وہ جو برابری کا دعویٰ کر رہے ہیں وہ آج کے یزید ہیں. خداوند متعال سے دعا ہے کہ پروردگار کوئی قابل ہدایت ہے تو اس کی ہدایت فرما, نہیں ہے تو ایسے لوگوں کو جو ہے واصل جہنم فرما. بحق محمد و آل محمد ہماری عاجزی وقت کے امام کی بارگاہ میں قبول فرما. اللہم عجل ولیک الفرج. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.